أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الكريم وأهل بيت الطيبين الطاهرين معصومين المظلومين. ولعنة الله على منكر فلاح وغاصب حقوق مجمعين. صلوا جمت نہ ہو تو ایسی دھیل سے سلوات کو پڑ دیا ہو رہا ہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ازل سے اب تک دونوں کا محافظ نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، برائے ظہور منتقم خون حسین. صلوات سلامت رہیے. 1441 ہجری کا محرم الحرام، از خانہ حسینی از انبیاء میں عشرہ محرم کی چھٹی نشست بعنوان اختیارات حسین. توجہات ہیں تو بہت سی دعاؤں کے لیے کہا گیا ہے، اور ویسے بھی آج کا دن مخصوص ہے زیارت باب الحوائج کے حوالے سے. دعا فرمائیے میرا بادشاہ حسین اپنے اختیارات عالیہ کے ساتھ صدقہ کا شہزادہ علی اصغر کا، ذیشان شاہ صاحب ہیں، ایک اور نقوی صاحب ہیں، نام ان کا ذہن سے نکل گیا، اور اس کے علاوہ جتنوں نے بھی بالخصوص اولاد کے لیے کہا ہے، صدقہ کا شہزادہ علی اصغر کا بادشاہ حسین نے اولاد نرینہ اور سہلے عطا فرمائے. جو جو بیمار ہیں اور دیگر دعاؤں کے لیے کہا گیا، بس میں یہی کہوں گا کہ حسین کے اختیار پہ شک نہ کرو، مانگنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. اب آگے گفتگو چھٹی منزل کی جانب، اور پہلی محرم سے یکم سے جو سلسلہ شروع ہوا وہ بتدریج آگے بڑھ رہا ہے. کوشش ہوگی کہ 8 محرم کو کافی حد تک اس پہ گفتگو کامل کر دوں، لیکن 9 محرم بھی اس پہ گفتگو رہے گی، مگر شام شب عاشور ہوگی. تو کوشش ہے کہ اس دن، میری عادت ہے کہ شب عاشور کسی نہ کسی ایک بادشاہ کی جنگ میں ضرور پڑھتا ہوں، تو اس دن اس پہ بھی گفتگو ہوگی. تو اب معاملے کو میں چاہ رہا ہوں کہ یہ اپنے اختتامی مراحل کی طرف بڑھے، اور یقیناً مجھے یہ حوصلہ نہ ہوتا اگر آخری 2 دن یعنی کل اور پرسوں کی گفتگو آپ وصول نہ کرتے. آپ نے یہ گفتگو وصول کر کے مجھے بھی حوصلہ دیا کہ بات آگے بڑھ سکتی ہے. دیکھیے، حسین کسی مذہب کا نہیں ہے، کسی مسلک کا نہیں ہے. یہ جو ایک نعرہ لگتا ہے نا، لبیک یا حسین، یہ کائنات کا وہ واحد نعرہ ہے جسے لگانے کے لیے کلمہ پڑھنا شرط ہی نہیں ہے. واحد نعرہ ہے کائنات کا، ورنہ میرے عیسائی بھائیوں میں، ہندوؤں میں، ہر مذہب میں، اور پھر ہمارے جتنے بھی مسلمان بھائی ہیں، ہر مذہب میں کئی نعرے ہوں گے، لیکن ہر نعرہ اس مذہب یا مسلک کی پہچان ہے،
ایک آدھ منٹ کی تمرین بلکہ اس سے بھی کم شاید اور مستقل ہو جاؤں گا کل اور برسوں سے اور وہی تسلسل مجھے آگے لے کر چلنا ہے. ہر نعرہ مذہب کا، مسلک کا، گروہ کا، شخصیت کا، اس کی ترجمانی کرتا ہوا اس کی پہچان ہے جو یہ بتاتا ہے کہ ہم اس کے ہیں. واحد نعرہ حسین کا ہے جو لگانے والا کسی بھی مسلک کا ہو انسان کہلاتا ہے، کسی بھی مذہب کا ہو وہ انسان کہلاتا ہے. اسے لگانے کے لیے آپ کو مسلمان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ حسین کے پاس آ جائے حسین آپ کو اللہ کے پاس لے جائے گا. آپ حسین کے پاس آ جائیں حسین آپ کو خود اللہ کے پاس لے جائے گا. کیوں؟ دیکھیے یہاں اختیار حسین کی بات ہوگی تو اس کے اختیار کا آغاز ہے کہ اگر حسین چاہے تو ملائکہ کو روک لے. توجہ، میں آ گیا ہوں اپنے موضوع. اگر حسین چاہے تو ملائکہ کو روک لے، حسین چاہے مخلوق کو روک لے. جہاں پہ وہ ہے وہ وہی رہے گی، وہاں سے ہل نہیں سکتی، یہاں بھی اور وہاں بھی. لیکن فی الحال میں وہاں کی بات کر رہا ہوں، یہاں کا معاملہ الگ لے کے چلوں گا. حسین کی چاہت ہے تو نظام ہستی چل رہا ہے حسین کی چاہت سے. اب آپ کہیں گے چاہ تو اللہ کی تھی، اللہ کی چاہ تو حسین کہتے ہیں. توجہ، میں ابھی تک صرف سمیٹ رہا ہوں تاکہ لوگ آپ کی توجہ. ہر جس سمے میں نے محسوس کیا کہ 100% میری جانب ہو گئی ہے، میں فوری طور پہ آپ کو وہ پہنچانا شروع کر دوں گا جو میری ڈیوٹی ہے. بڑی توجہ رکھیے، اللہ کی چاہت کو حسین کہتے ہیں. حسین چاہے گا عالم ہو، جب کچھ نہیں تھا تب، جب ہونا شروع ہوا تب، اب سب کچھ ہو گیا اب، اس کے بعد جب سب فنا ہو جائے گا تب، یعنی تب سے تب تک جو کچھ ہے حسین کی چاہت کے بیچ میں ہے. حسین چاہ رہا ہے ہو رہا ہے، چاہ رہا ہے ہو رہا ہے. یہ حسین کا ایک معمولی اختیار ہے کہ وہ چاہے تو مخلوق چلے چاہے تو رک جائے. حسین کا اختیار مخلوق میں، اب میں نے لفظ کو بالکل جوڑ دیا ہے، میں وہ انسان، حیوان، جانور، چرند، پرند، جنا، میں سب کو لے آیا ہوں. اسی طرح اس مخلوق کے لفظ کو سمجھ رہا ہوں، اس کی وسعت کو سمجھ رہا ہوں. حسین چاہے رک جائے، رک جائے. اب میں اشارہ دے کے کہہ رہا ہوں قرآن کی ایک آیت کی طرف، سب حساب کتاب ہو گیا. حساب کتاب دینے والے بڑا سینہ تان کے جنت کی جانب چلے، آواز آئی اللہ کی انہیں روکو. ابھی ایک سوال اور ہونا ہے، بڑی بڑی یاد آپ سے نام ہے، ابھی روکو، ایک سوال اور ہونا ہے. معصوم سے پوچھا گیا مولا یہ کون سا سوال ہوگا؟ آئیے علی کی ولایت کا سوال ہوگا، علی کی ولایت کا سوال ہوگا. سارا حساب کتاب الگ ہوگا، علی کی ولایت کا سوال الگ ہوگا. سارے حساب کتاب سے پاس ہو کے قبلہ نکل بھی گئے، اگر ولایت کے امتحان میں فیل ہو گئے بھول جائیے جنت نہیں ملے گی آپ کو. توجہ، بہت توجہ. حسین کا اختیار ہے کیوں؟ کیونکہ حسین ہے صاحب ولایت. آج بھی اس پہ گفتگو نہیں کروں گا تو آگے بھی موقع نہیں ملے گا، مجھے ایک تسلسل بڑھانا ہے. حسین ہے صاحب ولایت، اور صاحب ولایت کا مطلب ہوتا ہے ولایت کا مالک. ولایت صرف علی کی نہیں ہے، ولایت اللہ کی ہے، ولایت اللہ سے آل محمد کی ہے. حسین چاہے گا تو روک دے گا. عام بات ہے، کوئی بڑی نہیں، آپ نے بھی سنا، میں نے بھی کہہ دیا. اب بڑی بات کیا ہے؟ اس نے اختیار کیا، اس کی بڑی بات کون سی ہے جس پہ گفتگو ہو اور وہ بھی حسین یا زینبیہ؟ بات یہ ہے کہ بلا بہت توجہ رکھیے گا، بادشاہ آپ کے اور میرے صادق آل محمد سرکار مولا جعفر صادق علیہ السلام و سلام معصوم کا فرمان ہے اور مستقل سنتے جائیے گا. مالک سے پوچھا گیا محشر کا احوال، جو مالک بیان کر رہے تھے اس کا ایک ٹکڑا آپ کی نظر کر رہا ہوں. مالک نے یہ فرمایا تمہیں کیا معلوم کہ اختیار محمد اور اختیار علی کیا ہے؟ اللہ ان کو کہ
ایسے اختیارات کے ساتھ پسند کرتا ہے اور مخلوق کے سامنے ان کے اختیارات کا اظہار کیسے ہوتا ہے؟ تمہاری کچھ آپ بیان کیجیے کا سارے حساب کتاب ہو چکے، جنہوں نے جہنم میں جانا ہے چلے گئے، جنہوں نے جنت میں جانا ہے وہ بھی چلے گئے، حساب ہو گیا. اب ایک بار علی نے پوچھا، اے اللہ میرا اختیار کیا ہے؟ توجہ، بڑی باریک بات ہے. اور میں نے کہا اگر کل اور پرسوں میں مجھے یہ یقین نہ دلایا ہوتا آپ نے کہ آپ آگے بڑھیں گے تو آج میں یہ بات چھیڑتا ہی نہ. بہت توجہ. بادشاہ نے کہا میرا اختیار کیا ہے؟ اب آواز آئے گی اللہ علی کے اللہ کی، مسلمانوں کے اللہ کی، علی کے اللہ کی آواز آئے گی. وہ جسے کوئی نہیں، جسے نبی بھی نہیں دے سکا آج، اس اللہ کی آواز آئے گی جو بھی. اور اس اللہ کی آواز جب بھی آئے تو سمجھ لو زبان اسی کی حرکت کر رہی ہے. چلو جیسا لکھا گیا سنو. علی پوچھیں گے کہ مالک میرا اختیار کیا ہے، تو حجاب ربوبیت و قدوسیت سے آواز آئے گی، علی تیرا اختیار یہ ہے کہ جو جہنم میں چلے گئے چلے گئے، جو جنت میں چلے گئے چلے گئے، تیرا اختیار یہ ہے اگر تو چاہے جہنم والوں کو جنت میں ڈال دے، جنت والوں کو جہنم میں ڈال دے، میں پوچھوں گا بھی نہ. توجہ، تیرا اختیار یہ ہے. بس آواز آئے گی، میں پوری روایت پہنچا رہا ہوں آپ کو، پورا ٹکڑا. آواز آئے گی بادشاہ کی، بس مالک صرف ان کو سنانا تھا کہ میرا اختیار کیا ہے، کہ اگر علی چاہے تو یہ ہو جائے. کیوں؟ جو جہنم میں گئے کہ علی کی چاہت سے نہیں گئے. اچھا آپ سوچ رہے ہیں کہ آپ بادشاہ علی کا اس میں مولا نہیں سنا قسم و نار الجنہ، جو گئے وہ بھی علی کی چاہت سے گئے. اللہ دوبارہ کہہ رہا ہے اگر تو چاہے تو ادھر کا ادھر کر دے، ادھر کا ادھر کر دے، مجھے کوئی اعتراض نہیں. کہا مالک بس اب آگے بات کرے. کہا مولا مالک بس، بادشاہ علی ہیں، بادشاہ محمد ہیں، ساری آل محمد ہیں. اب حدیث بڑی طویل ہے، میں نے تو اپنے عنوان کو آپ تک پہنچانا ہے تاکہ آپ سمجھ سکیں کہ اختیار حسین کیا ہے. صرف جھلک دکھا پاؤں گا، ورنہ بشریت کے تقاضوں سے تو آ رہی ہے نا یہ بات. ایک بار حسین بادشاہ آگے بڑھے، کہا میرا اختیار کیا ہے؟ توجہ، میرا اختیار کیا ہے؟ حسین اللہ سے مخاطب، میرا اختیار کیا ہے؟ میرا اختیار کیا ہے؟ اب آواز آئے گی، حسین علی کا اختیار یہ تھا کہ یہ جنت کو جہنم میں، جنت کو جہنم میں الٹ دے، میں کچھ نہ پوچھوں. جو گئے ہیں وہ بھی اس کی مرضی سے گئے ہیں، یہ اگر اپنی مرضی سے پلٹنا چاہے تو پلٹ بھی دے، یہ اس کا اختیار ہے، یہ قسم و نار الجنہ ہے. حسین نے کہا مالک میرا اختیار کیا ہے؟ کہا حسین کیا بتاؤں، تیرا اختیار کیا ہے؟ میں ہوں تیری وجہ سے، علی ہے تیری وجہ سے، محمد ہے تیری وجہ سے، آل محمد ہے تیری وجہ سے. توجہ، ہاتھ کہیں رکھنا، کہا یہ سب ہے تیری وجہ سے. حسین تیرا اختیار یہ ہے، تو کہے گا تو یہ جنت میں جائیں گے، ورنہ یہی کرے ہیں. مالک حسین بادشاہ،
بھیجا ہے مجھے اس نے. کیوں؟ مالک کو وقت ایسا آ گیا, آپ کو تو پتہ ہے اس وقت میں آپ آل محمد کی اجازت سے ہم آتے ہیں. کون آیا؟ جسے آپ ملک الموت کہتے ہیں. کیا کام ہے اس کا؟ اس کا کام ہے آتا ہے اور روح لے جاتا ہے. بہت توجہ, آتا ہے اور روح لے جاتا ہے. آیا اس وقت جس وقت حسین سجدے میں تھا. بہت توجہ, آیا اس وقت. کمال کو میری تو روٹین ہے, آیا ہوں. حسین بادشاہ نے ویسے الہیہ کی تصویر آنکھوں سے ایک بار اسے گھور کے دیکھا, کہ تو کیوں آیا؟ توجہ, کہ تو کیوں آیا؟ کمالک حکم ربی سے میرا تو کام ہے کرنا, تو جا دیکھ. اسے جا کے میرا ایک پیغام دے. کہا کیا؟ اب میں پھر کتاب پڑھ رہا ہوں, ورنہ زیدی کا عقیدہ کچھ اور کہتا ہے, لیکن میں نے علمی ذمہ داری پوری کرنی ہے اس لیے کتاب کی سطر آپ تک پہنچا رہا ہوں. بڑا توجہ, بڑی توجہ. کہا اسے جا کے میرا ایک پیغام دے. کہا بادشاہ کیا؟ کہا اس سے جا کے کہے کہ عشق کا پیمانہ تو نے بنایا. آپ نے میرا بہت سا قیمتی وقت بچایا, اپنا بھی سلامت رہے. آپ بات مزید آگے جاری دیا. کہا عشق کا اصول تو نے بنایا, عشق کا پیمانہ تو نے بنایا, اس کو تو بڑی اچھی طرح پتا ہے, وہ تو خود بھی عاشق ہے, وہ تو جانتا ہے, وہ خود بھی عاشق ہے, اسی کا بنایا ہوا پیمانہ ہے. تو پھر اس کو جا کے کہے, اسے پتا ہے کہ جب عشق اپنی تمام تر سرحدوں پہ پہنچ جائے تو پھر معشوق کے لیے لازم ہوتا ہے کہ وہ چل کے آئے اور عاشق سے ملے. اس نے عشق کیا محمد سے, اس نے کہا محمد کو چل کے جانا پڑا ملنے کے لیے. اب محمد گئے ملنے, کیونکہ وہ عاشق تھا, یہ معشوق تھا. اب جا کے اس کو کہے حسین نے کیا ہے عشق تجھ سے. میرے بڑے سالوں کی محنت ہے بے نیازی سے کام نہ لینا. میں جانتا ہوں یہ پڑھنے کے لیے میں اتنے سالوں میں کہاں تک یہاں پہ آیا ہوں اور کھڑا ہوا ہوں تاکہ تم تک یہ پہنچا سکوں. کہا اس کو جا کے کہے حسین نے عشق کیا ہے اس سے. حسین کا اللہ, حسین نے عشق کیا ہے اس سے. اب حسین عاشق ہے, وہ معشوق ہے. جا کے اس کو کہے پیمانہ بنایا تیرا تھا, نانا میرا تھا, عاشق تیرا تھا, معشوق یہ تھا, تو نے بلایا وہ آیا. اب میں کہہ رہا ہوں تو جا اسے دے. عاشق اور معشوق ملیں اس جگہ کو کیا کہتے ہیں؟ ہو عشق حقیقی. جب محمد گیا اپنے عاشق سے ملنے تو وہ مولا ہوا, جب وہ آیا اس سے ملنے کربلا مولا. کچھ کہہ رہا ہے, ایسے نہیں بول رہا,
میں نے پھر کہا حسین غازی نبی کا منبر ہے, بات دنیا میں گونج کے پاس کشت کر کے یہیں پہ واپس لوٹ کے آتی ہے, یہاں سے کہہ کے جانا نہیں ہے, مجھے یہیں رہنا ہے, یہیں پڑھنا ہے, یہیں سنانا ہے, کوئی بے ربط اور ایسی بات طے کر کے جائے کرے تو ابہام پیدا کرے. عرش میں کیا سجدہ اور ہے, شیخ صاحب کربلا میں کیا سجدہ اور ہے, کیا بتاؤں میں تجھے, حسین اس ذات کا نام ہے جو سجدہ کر دے تو وہ مسجود ہو جاتا ہے. یہی کہا تھا نا میں نے دو روز پہلے, بڑی توجہ, اس ذات کا نام. اللہ کو فخر ہے اپنے مسجود ہونے پہ, ہے یا نہیں ہے؟ اس نے خود کہا ہے میں مسجود ہوں, اگر اسے فخر نہ ہوتا وہ نہیں کہتا. کس سجدے پہ اللہ کو فخر ہے, یہ جو ابلیس نے کیا تھا اس پہ, یا جو یہ دو دو منٹ کے سجدے آپ اور میں کرتے ہیں اس پہ؟ اللہ کو اپنے مسجود ہونے پہ فخر ہے کیونکہ حسین نے سجدہ کیا, کیونکہ حسین نے سجدہ کیا. کاش حقیقت حسین کی پہلی منزل کی پہلے ذرے کی ایک ہلکی سی جھلک آپ کے اور میرے سامنے سے گزر جائے تو ہمیں پتا چلے کہ حسین کے سجدے کی حقیقت کیا ہے. کیا کہا میں نے, عرش مو اللہ, کربلا مو اللہ, سجدہ وہاں بھی ہوا, سجدہ یہاں بھی ہوا. وہاں سجدہ اللہ نے کہا کر, جانتے رہنا میرے ساتھ. ہاں اگر گرمی لگ رہی ہے تو مجھ سے زیادہ نہیں لگ سکتی آپ کو, اگر پسینہ آ رہا ہے تو تم سب اپنی کمیز میں چھوڑ لو, میری اکیلے کی نہیں چھوڑ لو, اس لیے بے نیازی سے کام نہ لینا. آٹھویں بجنے صبح سے پڑھ رہا ہوں, اگر میرے زور میں رائی کے دانے کے برابر فرق آئے تو بھلے پھر تو نہ بول, ورنہ کم از کم میرا ساتھ دینا. بڑی توجہ رکھو, وہاں پہ گیا عرش مولا, ادھر کربلا مولا, ادھر کا سجدہ اور ادھر کا سجدہ اور دلیل کیا ہے؟ وہاں اللہ نے کہا سجدہ کر, کسے؟ اللہ کو نہیں, اللہ نے کہا آدم کو کر. ظاہری سجدہ آدم کو تھا مگر حقیقت میں آدم کو نہیں تھا, تو سب جانتے ہیں ٹھیک ہے. آل محمد نے کہا وہ ہمارا نور تھا, اب اللہ کے کہنے پہ وہاں ایک سجدہ ہوا, ایک تھا جس نے وہاں سجدے سے انکار کیا. مجھے نہیں پتا یہ حقیقت آپ کی سماعتوں سے پہلے ٹکرا کے گزری ہے یا نہیں, گزری ہے تو کیا کہیں, لیکن اگر نہیں گزری تو آج زہری سے لے لو. اور پھر یہی کہوں گا, اگر آج عرفان حسین میں تمہاری منزل کی طرف ایک قدم بھی بڑھے تو میری ریاست وصول ہو جائے گی. لیکن توجہ رکھنا, ایک نے وہاں سجدہ نہیں کیا, کون تھا یہ؟ ابلیس. سجدے سے انکار کے بعد ابلیس ہوا تھا, پہلے نہیں تھا, پہلے عزاز نہیں تھا. کیا کہیں, پہلے عزاز نہیں تھا. کون تھا؟ فرشتہ تھا؟ نہیں, جن تھا. جن تھا تو پھر وہاں آسمانوں پہ کیا کر رہا ہے؟ آج ہی بات پہنچائی گئی, یہ قبلہ آپ تک آج ذریعے پوری پہنچا کے جائے گا. جن ہے آسمانوں پہ کیا کر رہا ہے؟ وہاں تو ملائکہ کا کام ہے, وہاں کیوں گیا؟ یہی وجہ ہے, اگر ملک ہوتا حکم الہی کو نہ ڈالتا. جن تھا اسی لیے اکڑ گیا. لیکن آپ کا کیا خیال ہے, کوئی بڑا ہی گھرا پڑا جسے کچھ پتا ہی نہیں تھا, سوچ ہے آپ کی کتنا کہاں پہنچا ہوا تھا عبادتوں اور ریاضتوں میں, عرش تک اٹھا. سوال یہ ہے وہاں کیسے گیا, یہ توجہ رکھو. سوال یہ ہے کہ جن ہوا اور جن ہونے کے باوجود عرش میں گیا, یہ کیسے؟ عذاب ہی ہے وہاں کیا کر رہا ہے, جن ہے وہاں کیا کر رہا ہے؟ اور اچھا گیا بھی, ایسا گیا کہ عادت وہاں جا کے نہیں پڑی اسے عبادت کی, عادت پہلے سے تھی, اسی عبادت کی وجہ سے یہ آسمان پہ اٹھایا گیا تھا. لیکن کس عبادت کی وجہ سے؟ زمین پہ جو اس نے سجدے کیے تھے اس وجہ سے. تم سے پہلے یاد رکھنا, معصوم کی حدیث ہے, یہ یقیناً سنی ہوگی, اسی زمین پہ تم سے پہلے جنات بس رہے تھے, اللہ نے اپنے حکم عدول کی وجہ سے انہیں ختم کر دیا. یہ ایک وجہ, ایک وجہ, اس ایک کو اللہ اٹھا کے وہاں لے گیا. کیا کہنے اللہ نے آپ کے, مطلب آپ کی بادشاہی کے مالک آپ اللہ ہو, پھر جو موج آپ کریں آپ, ہم کون سا روک سکتے ہیں؟
نہ ٹوک سکتے، ہمارا تو سوال کرنا نہیں بنتا، لیکن میرا مالک کچھ بتا تو صحیح، کہاں تو عیسیٰ روح اللہ کو اٹھائے، کہاں تو نبیوں کو اٹھائے، کہاں تو ایک عام سے جن کو اٹھا رہا ہے، تک تمہیں پتہ ہی نہیں، اس نے ایک عمل ایسا کیا ہے اس کی جزا مجھے دینی دینی ہے، اس کی جزا مجھے دینی دینی ہے، ایک عمل اس نے ایسا کیا اس کی جزا مجھے دینی ہے۔ کہا مالک وہ کون سا عمل تھا جو اس نے کیا؟ عزازیل ابلیس ہونے والا ہے پھر بھی تو جزا دے گا کہ تجھے سجدے کرتا رہا اس کی؟ کہا نہیں، سب سجدوں کی نہیں۔ کہا تیری بڑی عبادتیں کرتا رہا اس کی؟ کہا نہیں، سب عبادتوں کی بھی نہیں۔ اب بہت احتیاط سے سننا، یہ بیان کرنے والا ابو بصیر، بیان کرنے والا میرا بادشاہ صادق، بڑی توجہ، بہت توجہ۔ مالک سے ہم کلام ہے اور سوال میں سوال چل رہا ہے اور میرا مولا جواب دے رہا ہے، مولا سمجھ نہیں پایا آخر وجہ کیا ہوئی اس کی وہاں پہ جانے کی۔ اللہ جانتا بھی تھا کہ کتنا خبیث ہے، اللہ جانتا بھی تھا ابلیس ہوگا، اللہ جانتا بھی تھا رجیم ہوگا، اللہ جانتا بھی تھا لعین ہوگا۔ اللہ نے زمین کے چپے چپے پہ کی اس کی ساری عبادتوں کو رد کر دیا، آخر ایسا کر کیا بیٹھا تھا یہ کہ اللہ اس کو اٹھا کے آسمان پہ لے گیا، کا سارے سجدے رد ہو گئے تھے، بس ایک کا انعام ملا، توجہ، سارے مولا وہ کون سا سجدہ تھا؟ کہا اس کو پتا چل گیا تھا کہ زمین پر ایک ایسا بھی ٹکڑا ہے کہ جس پہ سجدہ کرنے کے انعام کو اللہ رد نہیں کرتا۔ آج تک تجھے مولوی نے آدھی روایت بتائی ہے، آج فقیر پوری بتانے لگا ہے، اس نے زمین کے چپے چپے پہ سجدہ کیا۔ جب بھی مولوی سے پوچھو، اس کا تو فیورٹ ہے نا ابلیس، وہ یہی بتاتا ہے کہ زمین کے چپے چپے پہ اس نے سجدہ کیا۔ چپے چپے پہ سجدے کا مطلب یہ ہر خطے میں جاتا تھا اور سجدہ کر کے یہی دیکھتا تھا کیا عرش الٰہیہ ملا ہے، کیا مجھے آسمان پہ بلائے جانے کا دریچہ کھلا ہے، کیا میرا یہ سجدہ قبول ہوا ہے۔ کہیں کچھ نظر نہیں آتا تھا کہ پھر مر جاتا تھا، پھر سجدہ کرتا تھا۔ اس نے پورے کرہ ارض کے ہر خطے پہ سجدہ کیا، لیکن جب نافرمان جنات کو مارا جا رہا تھا، اس کو بھی مارا جانے لگا، حاتم غیبی کی صدا آئی، اسے نہ مارو، مجھ پر اس کا ایک سجدہ قرض ہے، اس کا انعام کم از کم یہ ہے کہ اسے عرش پہ لے آ۔ مالک وہ سجدہ کون سا تھا؟ کہا وہ سجدہ اس نے کربلا دیا۔ کربلا میں کیا، کیا بتائیں تمہیں اختیار حسین، وہ حسین جس کی وجہ سے کربلا ایسی کربلا ہوئی کہ ابلیس کی ساری عبادتیں رد ہو گئی، ایک کربلا کی زمین پہ کیا سجدہ، اللہ نے بھی رد نہیں کیا، کہا یہ قبول ہے۔ اور اس کا انعام کیا ہے؟ انعام کیا؟ اس کا کم از کم انعام یہ ہے کہ اللہ آسمانوں پہ بلا لیتا ہے۔ سوچ میں چلے گئے آپ، عشق حسین کی سوچ میں چلے گئے، مجھے آپ سے کوئی ملا ہی نہیں ہے، میں نے بات کہہ دی، آپ نے سوچا ہی نہیں، مجھے نہیں پتا کون کتنی عبادتیں کرتا ہے، کون کتنے سجدے کرتا ہے، عبادت کرے گا اپنے لیے، سجدے کرے گا اپنے لیے، نہ کسی بندے کو تیرے سجدے سے کچھ لینا ہے اور نہ ہی اللہ تیرے سجدے کا محتاج ہے، تو کرے گا تیرے کام آئے گا، تو عبادت کرے گا تو تیرے کام آئے گی، مجھے کسی کی عبادت سے کچھ لینا دینا نہیں، لیکن اتنا پتا ہے کہ ساری زندگی کی عبادتیں پوری دنیا میں گھوم گھوم کے کرنے والی عبادتیں رد ہو سکتی ہیں، کربلا جا کے کیا سجدہ رد نہیں آ۔ ابلیس سے بڑا لعین کون ہوگا؟ ایسا لعین جسے اللہ لعنت بھیج دے نکال دے، لیکن پھر بھی اتنے بڑے لعین کا بھی اللہ یہ سجدہ لے رہا ہے۔ کیوں؟ کیوں؟ کیونکہ یہ اس زمین پہ کیا جس زمین کی وجہ سے اللہ کی زمین باقی ہے، یہ وہ زمین ہے جس کی وجہ سے نور السماوات والارض قائم ہے،
یاد رکھنا ذرا، اللہ کا اسم تاثیر الوہیت سے بھرا ہوا ہے، اس میں الہی تاثیر پوری پوری، کوئی سمجھے اسے سن لو، کوئی نہیں سمجھ سکتا، اس میں اتنی تاثیر ہے، اتنی تاثیر ہے کہ کائنات کو مسخر کر سکتا ہے، کائنات کو. بس سنو، آخری منزل پہ لے کے آ گیا تم، میرا بادشاہ حسین کربلا ہاتھوں پہ میرا بادشاہ لیا سر. سننا، اب مجھے فضائل میں کچھ پڑھنا ہے، ہاں پھر عبادت کریں، ابھی سننا اس مندر کو تفصیل سے سننا. ہاتھوں پہ بادشاہ علی اصغر، میں بتا رہا ہوں حسین کون، ہاتھوں پہ شہزادے کو اٹھایا ہوا ہے اور حسین ہے. ایسے میں حسین نے علی اصغر کو ایک بات کہی تھی، دیکھو یہ وہ نقطے ہیں کہ جو مسائل میں پڑھ دیے جاتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، لوگ توجہ نہیں کرتے، میں بس توجہ کروا کے تمہیں بتانا چاہ رہا ہوں کہ کون حسین کون علی اصغر. حسین نے کہا علی اصغر تو حجت خدا کا بیٹا ہے، بیٹا تو حجت ہے، حجت تمام کر. کہا مالک نے، آپ ہر ذاکر ہر فقیر سے سنتے ہیں، حجت خدا کا بیٹا ہے، بیٹا تو حجت ہے، حجت تمام کر. ایک بات بتاؤ، حجت کون ہوتی ہے؟ حجت وہ ہوتی ہے کہ جس کے ہونے سے زمین سے اناج اگتا ہے، حجت وہ ہوتی ہے جس کے ہونے سے آسمان سے بارش برستی ہے، حجت وہ ہوتی ہے جس کے ہونے سے زمین قائم رہتی ہے. یہ بادشاہ کا خطبہ ہے، مالک کا فرمان، کہ تو حجت خدا کا بیٹا ہے، تو حجت ہے، ہر وقت کی حجت کے لیے لازم ہے کہ مخلوق پر اعتماد میں حجت اس وقت کی حجت کرے. لیکن حسین بتا رہے ہیں، آپ بتاؤ میرا اصغر کون ہے، کہ حجت خدا کے بیٹے تو حجت ہے، حجت تو تمام کر. یہ حسین کہہ رہے ہیں. سنو، کیونکہ آج اگر میں نے یہ والا حسین نہ پڑھا اور علی اصغر نہ پڑھا، آگے کا موقع نہیں ملے گا، آج شہزادے کی جھولے کی برآمدگی ہے نا، تو بس سنو، تو حجت تمام کا. اب علی اصغر نے حجت تمام کی، کیا حجت تمام کی؟ لوگ کہتے ہیں کہ بس زبان پہ، نہیں بالکل نہیں، لے لو آج یہ تحفہ اور بس، بالکل بھی نہیں، ایسا نہیں ہوا تھا. میرے شہزادے نے ایک نطق کیا تھا، نطق کہتے ہیں بات کرنے کو، بادشاہ کی بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں خطبہ ہے، فرمان ہے، آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. اب جب یہ بات کی جاتی ہے نا تو اکثر لوگ کہتے ہیں 6 مہینے کا بچہ اور بات، میں کہوں گا تم نے دیکھا نہیں کس کے ہاتھ پہ ہے. ایسے بھی سنو، یہ دیکھ کس کے ہاتھ پہ ہے، اس ہاتھ پہ پتھر آئے تو وہ بولتا ہے، کس کے ہاتھ پہ ہے. اور اگر تجھے اتنا ہی حیران ہو رہا ہے کہ 6 مہینے کا بچہ بولا، قرآن پڑھ کے دیکھ لے، 3 مہینے کا 3 دن کا عیسیٰ بولا، یہ تو فخر ہے. اگر 3 دن کا عیسیٰ بولا تو 6 مہینے کا اصغر خوب بولا. بہت توجہ، آپ آباد. تو بادشاہ نے یہاں کچھ کہا تھا، کیا کہا؟ نطق کیا، کہا علی اصغر تو حجت خدا کا بیٹا ہے، بیٹا حجت تمام کا. اب میرے شہزادی نے یہاں پہ نطق کیا، بات کی، بس ایک جملہ ہے جو بات کہہ رہا تھا اس کے لیے، کیونکہ اس کی بھی تائید ہو جائے اور پھر ہم آگے بڑھ جائیں گے اپنی عبادت کی طرف. ہماری آپ کا حکم ہے بابا، اصغر بولے گا، اور بولا میرا مولا، اور خوب بولا. مخاطب کر کے سامنے کھڑی فوج کو میرے مالک نے کہا، تم آئے میرے بابا کے مقابلے پر، آئے بھی تو کیا لائے؟ نعرہ تکبیر. توجہ، یہی نعرہ لگ رہا تھا نا حسین کو قتل کرنے کے لیے کربلا میں، اللہ اکبر کہہ کے قتل کر رہے تھے نا. بہت توجہ، دیکھو جب بھی کوئی شے جذب کر لی جائے نا تو اس کی تاثیر وہیں سے ملتی ہے جہاں وہ جذب ہو کے چلی جائے.
میرے شہزادے علی اصغر نے ایک جملہ کہا، یعنی اگر تم نے ایک برتن میں پانی رکھ کے فوم یا روئی رکھ دی تو پانی جذب ہو کے اس میں چلا جائے گا، تمہیں پانی نظر نہیں آ رہا لیکن اس میں ہے۔ اب اگر تاثیر لینا چاہو تو رجوع کرنا پڑے گا تمہیں اس سے۔ میرے بادشاہ علی اصغر نے کہا، تم آئے میرے بابا کے مقابلے پہ، آئے لائے، کیا لائے؟ اللہ اکبر، تکبیر، جاؤ۔ آج سے علی اصغر میں تمہارے اللہ اکبر یعنی تمہاری تکبیر کی تاثیر کو جذب کیا۔ آپ سلامت رہیں، ایسی باتیں سن لینا چھوٹی بات ہے، برداشت کر لینا اس سے بڑی بات ہے، اور اگر سمجھ میں آ جائے تو اس کے بعد تم میں اور مالک میں براہ راست بات ہوتی ہے۔ کیوں مولا کو باہر نہ ڈھونڈ، مولا تیرے اندر ہے، تیرے اندر کہ جاؤ ہم نے تمہاری تقدیر کی تاثیر کو جذب کیا۔ یہی وجہ ہے اس کے بعد اب جو بھی اللہ اکبر کہے اس وقت تک تاثیر نہیں ملے گی جب تک اس کے جھولے سے رجوع نہیں کر۔ اب یہ تاثیر ہے حسین کے علی اصغر کے پاس، یہی وجہ ہے۔ دیکھ لو پوری دنیا میں جو نہیں جانتا قرآن، نہیں مانتا فرمان کو، جو نہیں مانتا پڑھتا کلمے کو، کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا، جب واقعہ کربلا اس کے سامنے بیان کرو، علی اصغر کے آ کے رک جاتا، ادھر رک جاتا، کتنی بھی سمجھے تو میرے سامنے کچھ نہیں ماننے والے نے جب اصغر کو دیکھا سب کچھ مان گیا، دین پہ بھی آیا، اسلام پہ بھی، سب کچھ مان گیا۔ کیوں؟ کیونکہ تاثیر علی اصغر کے پاس تھی۔ وہ علی اصغر کے پاس آیا، اصغر اسے کہاں تک، کیا بتاؤں آپ کو میں کہ کتنا پیار کرتا ہے میرا بادشاہ حسین اصغر سے۔ بس دھیرے دھیرے سنتے گا، جیسے جیسے دن آگے بڑھیں گے، ایک ہی بات کہوں گا، پھر وہی روئے گا جو رونے کے لیے ہو۔ ظاہری بات ہے مجھے مسائل کے لیے زیادہ وقت نکال رہا ہوں، میں مجالس فرمائش سے پڑھنے کا قائل ہوں، بالکل ہوں، لیکن اس وقت میرا دل مٹھی میں آ جاتا ہے جب کوئی فرشیادہ بچھانے والا کہتا ہے علامہ صاحب مسائل ذرا زیادہ ہو، کیا بات ہے اس چیز کی، واحد قوم ہو دنیا میں تم لوگ، واحد اس کو رونے سے محبت، اپنے رونے پہ نہیں حسین پہ رونے سے محبت۔ وجہ ہے حسین کی ماں کی دعا کی تاثیر۔ خوش نصیب ہو تم، بہت بہت خوش نصیب، اولاد جتنی چھوٹی ہو نا فطرت ہے اس سے پیار اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے۔ اولاد والے ہو تم لوگ سمجھ سکتے ہو اس کو، بادشاہ حسین تمہاری اولادوں کو تمہارے سینے کا سکون بنائے، بلا لہذا نسلوں میں جاری رہے۔ اولاد جتنی چھوٹی محبت اتنی زیادہ، اور اگر اولاد ماں کی گود کی ہونا تو پھر کبھی کسی ماں سے پوچھو کہ اس کی منصیت کیا ہوتی۔ چھ مہینہ کبھی کسی ماں سے ایک لمحے کے لیے صحیح اس کی گود کا بچہ لے کے دیکھو، دیوانی ہو جائے گی، کیسے کوئی مقابل آئے کربلا والوں کے۔ چھ مہینے کے اصغر کی ماں اپنے ہاتھوں سے اصغر حسین کو دے رہی ہے، یہ بادشاہ تیرا مقصد بڑا ہے۔ میں کہوں گا یہاں بات، بالکل کہوں گا کہ جس مقصد کے لیے حسین چھ مہینے والا قربان کر دے اسے علی کی ولایت کہے۔ ہماری نسلیں قربان ہو جائیں، کیسے ہم چھوڑ دیں اس ولایت کو؟ حسین چھ مہینے والا لے گیا،
بادشاہ اپنے خیمے کے باہر کبھی اندر کبھی باہر، کبھی اس خیمے میں کبھی اس خیمے میں، کبھی در اقدس کے باہر ٹہلتے کبھی اندر آ جاتے، قرار نہیں آ رہا حسین کو، بے چین کیفیت ہے حسین کسی اس طرح کی کیفیت میں ہے. مالک ہوا کیا، کیوں؟ پڑھ مقتل جواب ملے گا. ہر تھوڑی دیر بعد حسین کا 4 سال کا قرآن آتا تھا اور ایک ہی بات کہتا تھا، بابا میرا اثر بڑا پیاسا ہے. بی بی سکینہ کا ایک ہی کال ہر دفعہ، بابا میرے اثر کی ہونٹ خوش ہو گئے. روایتیں کہتی ہیں، میں حقیقت نہیں جانتا، مختل پڑھ رہا ہوں. روایت کہتی ہے اصغر اتنا پیاسا تھا کہ اس کی خشک زبان علی اصغر کے تالو سے جڑ گئی تھی. اجر کو ملا جو ہاتھ اس غم میں سینے پہ آئے ہیں. میرا حسین کسی کا محتاج نہ کرے. آج باب الحوائج علی اصغر کے جھولے کی زیارت ہے. ہاں آج تیری زندگی کا جو کچھ مجھے نہیں ملا حسین سے مانگ کے دے. آج باب الحوائج، آج مانگنا حسین کے جھولے، وہ علی اصغر کے جھولے سے دعا. دیکھ حسین تجھے کیسے دیتا، لیکن گریا ویسے کرنا جیسے ام رقاب اپنے ششماہے کا چاہتی ہے. کسی گھر میں بھی موت ہو جائے نا، دکھ تو سب کو ہوتا ہے، لیکن کوئی 100 سال کا جائے، کوئی 50 سال کا جائے تو دکھ اس سے زیادہ، کوئی 25 سال کا جائے تو دکھ اس سے زیادہ، کوئی 18 سال کا جائے تو دکھ اس سے زیادہ. لیکن اگر کوئی گود کا بچہ چلا جائے گا، اس ماں کی کیفیت دیکھی نہیں جاتی. مولا تمہاری گوپیاں آباد رکھے، تمہارے آنگن تمہاری اولاد سے بہکتے رہے. کوئی آ کے علی اصغر کی ماں سے تو پوچھے، بی بی تیرے دل پہ کیا گزری. ایک روایت بتاؤں، بس ایک روایت، بڑے دھیرے دھیرے پڑھنا، سنتے جانا. ہاں اور میں تو کیا راضی ہوں گا، حسین کی ماں تم سے راضی جیسے تم رو رہے ہو. مسلسل لڑی بندی ہوئی ہے تمہاری آنکھوں سے، بس یہ گریہ کی صدایں نہ رکے. بس یہ میں کہہ رہا ہوں، ایک روایت بتاؤں کتنا پیار. علی اصغر کے باپ کے ساتھ ایک جھولا بھی تھا جس میں علی اصغر جھولا کرتے تھے. کہتے ہیں لکڑی کا جھولا تھا، جب شام غریبا خیموں کو آگ لگی نا، علی اصغر کے جھولے کو بھی آگ لگ گئی. اب میں بڑی احتیاط سے پڑھ رہا ہوں، مختل کے جملے نہ پڑھ پاؤں گا، تھوڑی سی مدد کرنا میری. مختل کہتا ہے جب علی اصغر کے جھولے کو آگ لگی ہے نا، تو ام رباب اپنے ہاتھوں سے آگ کو بجھا دے رہے ہیں. اب نہ رو گے تو کب رو گے؟
سب کو چھوڑ دیا, نہ سن پاؤ گے تو. آ گیا حسین میدان میں, دیکھ لیا جسرت, لیکن جب باہر جانے لگے نا تو ایک بار بی بی آگے آئی کمانی ایک ایک لمحے کو. اندر سے بی بی ایک سفید چادر لائے اور لا کے علی اصغر کے اوپر لائے. حسین نے کہا بی بی یہ کیا کر رہی ہو؟ کمالی باہر دھوپ بڑی تیز ہے. آج امیر نہ ہونا
کو نہیں مارے گا. جنگ میں جو گھوڑے سرکش ہوتے ہیں انہیں مارا جاتا ہے. اگر اس نے تیر جوڑا یہ تیر چلانے کے لیے یہ گھٹنوں پہ بیٹھا, اتنا بھاری تیر تھا. مختل میں علامہ دربندی لکھتے ہیں کہ اگر علی اصغر حسین کے ہاتھ میں نہ ہوتا تو اس تیر کے ساتھ یا حسین